अस्सलामु अलैकुम। अफ़गानिस्तान के जोग्राफिए में छुपा वो राज जो उसे सल्तनतों का कब्रिस्तान बनाता है। आज से ठीक 43 बरस कबल यानी 24 दिसंबर सन 1979 को सोवियत अफवाज अफ़गानिस्तान में दाखिल हुई। अफ़गानिस्तान में आखिर ऐसी क्या बात है कि उसे पूरी दुनिया सल्तनतों के कब्रिस्तान के नाम से ही जानती है। आखिर अमेरिका, बरतानिया, सोवियत यूनियन समेत दुनिया की तमाम बड़ी ताकतें इसे फतह करने की कोशिशों में क्यों नाकाम हुई? इन तमाम सवालों के जवाब जानते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में। दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल सब ट्रैवल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी तमाम मालूमात से भरपूर वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप दोस्तों को मिलता रहे। दोस्तों, यह एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब अफ़गानिस्तान की तारीख़ी और उसके जोग्राफियाई महल में पोशीदा है। 19वीं सदी में बरतानवी सल्तनत, जो उस वक्त पूरी दुनिया की सबसे ताकतवर सल्तनत थी, उसने अपनी पूरी ताकत से उसे फतह करने की कोशिश की, लेकिन सन 1919 में बरतानिया को बिलाखिर अफ़गानिस्तान छोड़कर जाना पड़ा और अफ़गानों को आज़ादी देनी ही पड़ी। उसके बाद सोवियत यूनियन ने सन 1979 में अफ़गानिस्तान पर हमला किया। उसका इरादा यह था कि सन 1978 में बगावत के ज़रिए कायम की गई कम्युनिस्ट हुकूमत को गिरने से बचाया जाए, लेकिन उन्हें ये समझने में 10 साल लगे कि वो ये जंग जीत नहीं पाएंगे। दोस्तों, बरतानवी सल्तनत और सोवियत यूनियन के दरमियान एक कदर मुश्तरक है। जब दोनों सल्तनतों ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया तो वो अपनी ताकत के अरूज पर थे, लेकिन इस हमले के साथ आहिस्ता आहिस्ता दोनों सल्तनतें टूट का शिकार होने लगी। सन 2001 में अमेरिकी क़यादत में अफ़गानिस्तान पर हमला हुआ और कई सालों तक जारी रहने वाली जंग में लाखों अफराद हलाक हुए। इस हमले के 20 साल बाद अमेरिकी सदर जो बाइडन ने अफ़गानिस्तान से अपनी फ़ौज को वापस बुलाने का फ़ैसला किया। यह एक मुतनाज़ फ़ैसला था जिस पर पूरी दुनिया में शदीद तनकीद की गई, लेकिन इस एक फ़ैसले की वजह से तालिबान अफ़गान दारुल हुकूमत काबुल पर इंतहाई तेज़ी से कब्ज़ा कर लिया। दोस्तों, बाइडन ने अपने फ़ैसले का दफा करते हुए कहा कि अमेरिका शहरियों को ऐसी जंग में नहीं मरना चाहिए जिससे अफ़गान खुद लड़ने के लिए तैयार न हों। बाइडन ने अफ़गानिस्तान की सल्तनतों के कब्रिस्तान के तौर पर शोहरत को याद करते हुए कहा कि चाहे कितनी ही फ़ौजी क़ुव्वत क्यों न लगा लें, एक मुस्तहकम, मुत्तहद और महफूज अफ़गानिस्तान का हसूल मुमकिन ही नहीं है। दोस्तों, हालिया सदियों में अफ़गानिस्तान को कंट्रोल करने की कोशिश करने वाली दुनिया की ताकतवर फ़ौजों के लिए अफ़गानिस्तान एक कब्रिस्तान ही साबित हुआ। इब्तिदा में इन हमलावर लश्करों को कुछ कामयाबियां तो मिली, लेकिन आखिर में उन्हें अफ़गानिस्तान छोड़कर भागना ही पड़ा। आखिर इन बड़ी ताकतों को शिकस्त क्यों हुई, आइए जानते हैं। असबी का कहना है कि गैर जानिबदारी के साथ देखा जाए तो अफ़गानिस्तान एक मुश्किल तरीन जगह है। ये एक ऐसा पेचीदा मुल्क है जहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर की सूरत हाल भी नागुफ्ता है। बहुत महदूद तरक्की है और ये खिता हर तरफ पहाड़ी यानी ज़मीन से घिरा हुआ इलाका है। बहरहाल, असबी का कहना है कि सोवियत यूनियन, बरतानिया या अमेरिका किसी भी सल्तनत ने अफ़गानिस्तान के साथ लचीलेपन का मुजाहरा नहीं किया। वो अपनी राह जाना चाहते थे और वो गए भी, लेकिन उन्होंने कभी अफ़गानिस्तान में मौजूद पेचीदगियों को समझा ही नहीं। अक्सर कहा जाता है कि अफ़गानिस्तान को फ़तह करना नामुमकिन है। ये एक गलत बयान भी है, क्योंकि ईरानियों, मंगोलों और सिकंदर ने अफ़गानिस्तान को फ़तह भी किया। लेकिन यह बात यकीनी है कि यह एक ऐसी दलेरी है जिसकी कीमत बहरहाल चुकानी ही पड़ती है, और इससे कबल काबुल पर हमला करने वाली आखिरी 3 बड़ी सल्तनतें अपनी कोशिश में बुरी तरह नाकाम हो चुकी हैं। बरतानवी सल्तनत और 3 हमले 19वीं सदी के बेशतर हिस्से में अफ़गानिस्तान वस्ती एशिया को कंट्रोल करने के लिए बरतानवी और रूसी सल्तनतों के दरमियान जंग का एक अहम स्टेज भी रहा। दोस्तों, इसके ताल्लुक से रूस और बरतानिया के दरमियान कई दहाइयों तक सफारती और सियासी कशमकश जारी रही, जिसमें बिल आखिर बरतानिया की जीत हुई, लेकिन बरतानिया को इसकी बड़ी कीमत भी चुकानी पड़ी। बरतानिया ने अफ़गानिस्तान पर 1839 और 1919 के दरमियान 3 मरतबा हमला किया और कहा जा सकता है कि बरतानिया तीनों बार बुरी तरह नाकाम रहा। सन 1839 की पहली एंग्लो अफ़गान जंग में बरतानिया ने काबुल पर कब्ज़ा तो कर लिया, लेकिन बरतानिया का ख्याल था कि अगर उसने ये कदम नहीं उठाया तो रूस काबुल पर कब्ज़ा कर लेगा।
اس کی وجہ سے برطانیہ کو تاریخی شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ کچھ قبائل نے دنیا کی طاقتور ترین ملک کی فوج کو انتہائی معمولی ہتھیاروں سے تباہ کر دیا۔ سن 1920 کے دوران امیر امان اللہ خان نے ملک میں اصلاح لانے کی کوشش کی۔ ان میں خواتین کی برقع پہننے کا رواج ختم کرنا بھی شامل تھا۔ اصلاح پسندوں کی ان کوششوں نے کچھ قبائل اور مذہبی رہنماؤں کو ناراض کر دیا، جس کے نتیجے میں خانہ جنگی شروع ہو گئی۔ اس خانہ جنگی کی وجہ سے افغانستان کی صورتحال کئی دہائیوں تک کشیدہ ہی رہی اور سن 1979 میں سوویت یونین نے افغانستان پر حملہ کر دیا تاکہ ایک بری طرح سے غیر منظم کمیونسٹ حکومت کو اقتدار میں برقرار رکھا جا سکے۔ کئی مجاہدین تنظیموں نے سوویت یونین کی مخالفت کی اور ان کے خلاف جنگ چھیڑ دی۔ اس جنگ میں مجاہدین نے امریکہ، پاکستان، چین، ایران اور سعودی عرب سے پیسے اور اسلحہ بھی حاصل کیا۔ روسیوں نے ان علاقوں اور وہاں کے دیہاتوں پر زمینی اور فضائی حملے کیے جن کے بارے میں ان کا خیال تھا کہ یہ مسئلے کی جڑ ہیں۔ اس کی وجہ سے مقامی آبادی اپنے گھر چھوڑنے یا مرنے مارنے پر مجبور ہو گئی۔ اس حملے میں بہت زیادہ خون بہے۔ اس جنگ میں تقریباً 15 لاکھ لوگ ہلاک ہوئے اور 50 لاکھ لوگ پناہ گزین بن گئے۔ دوستو، ایک زمانے تک سوویت یونین کی فوج بڑے شہروں اور قصبوں کو کنٹرول کرنے میں تو کامیاب رہی، لیکن دیہی علاقوں میں مجاہدین نسبت آزادانہ گھومتے رہے۔ سوویت یونین کی فوج نے کئی طریقوں سے انتہا پسندی کو ختم کرنے کی کوشش کی، لیکن گوریلا فوجی اکثر ایسے حملوں سے بچ جاتے تھے۔ اس جنگ میں پورا ملک تباہ ہو گیا۔ دوستو، اسی دوران اس وقت کے سوویت لیڈر میخائیل گورباچوف نے محسوس کیا کہ روسی معیشت کو تبدیل کرنے کی کوشش کے ساتھ ساتھ جنگ جاری نہیں رکھ سکتے، اور انہوں نے سن 1988 میں اپنے فوجیں واپس بلانے کا فیصلہ کیا۔ لیکن اس انخلا سے سوویت یونین کی تصویر کبھی اچھی نہ ہو سکی۔ افغانستان سوویت یونین کے لیے ویتنام جنگ بن گیا۔ یہ ایک انتہائی مہنگی اور شرمناک جنگ تھی، جس میں سوویت یونین اپنی تمام تر طاقت لگا دینے کے باوجود مقامی گوریلا جنگجوؤں کے ہاتھوں سے شکست سے دوچار ہوا۔ دوستو، اسبی کہتے ہیں کہ سوویت یونین افغانستان میں جائز حکومت کا اس وقت دعویٰ کیا جب سوویت نظام میں اس کی حکومت اور اس کے فوج کے درمیان سنگین اور بنیادی تنازعات تھے۔ یہ سوویت یونین کی سب سے بڑی غلطیوں میں سے ایک تھی۔ اس کے بعد سوویت یونین ٹوٹنے لگا اور تقسیم ہو گیا۔ اگر امریکی مہم اور اس کی تباہ کن واپسی پر بات کی جائے تو دوستو، افغانستان میں برطانیہ اور سوویت یونین کی ناکام کوششوں کے بعد امریکہ نے 9/11 کے حملوں کے بعد افغانستان میں جمہوریت کی حمایت اور القاعدہ کے خاتمے کے لیے افغانستان پر حملہ کیا۔ اس سے قبل کی 2 سلطنتوں کی طرح امریکہ بھی تیزی سے کابل فتح کرنے اور طالبان کو ہتھیار ڈالنے پر مجبور کرنے میں بھی کامیاب رہا۔ لیکن افغان حکومت 3 سال بعد وجود میں آئی، لیکن طالبان کے حملے بھی ساتھ ساتھ جاری رہے۔ امریکہ کے سابق صدر براک اوباما نے سن 2009 میں فوجیوں کی تعداد میں اضافہ کر کے طالبان کو پیچھے دھکیل بھی دیا، لیکن یہ زیادہ تر دیر تک قائم نہیں رہ سکا۔ سن 2001 میں جنگ کے آغاز کے بعد سن 2014 میں سب سے زیادہ خون ریزی بھی دیکھی گئی۔ نیٹو افواج نے اپنا مشن مکمل کیا اور ذمہ داری افغان فوج کے حوالے کر دی۔ اسی وجہ سے طالبان نے زیادہ تر علاقوں پر دوبارہ قبضہ کر لیا۔ اگلے سال پے در پے خودکش دھماکے بھی ریکارڈ کیے گئے۔ ان میں کابل کی پارلیمنٹ اور ہوائی اڈے کے قریب ہونے والے دھماکے بھی شامل ہیں۔ اسبی کے مطابق امریکی حملے میں بہت سی چیزیں غلط طریقے سے کی گئیں۔ وہ کہتے ہیں کہ فوجی اور سفارتی کوششوں کے باوجود بہت سے مسائل میں ایک مسئلہ یہ تھا کہ امریکہ اور عالمی برادری پاکستان کو پراکسی جنگ کرنے سے نہیں روک سکا، جس نے اپنی کامیابی بھی ثابت کی، اور یہ دوسرے ہتھیاروں سے زیادہ کامیاب بھی ثابت ہوا۔ اگر اس جنگ کی خرچیلی جنگ کہا جائے تو بے جا نہ ہوگا۔ اگرچہ سوویت یونین کی جنگ کے نتیجے میں زیادہ خون ریزی ہوئی، لیکن امریکی حملہ زیادہ مہنگا ثابت ہوا۔ سوویت یونین کے افغانستان جنگ میں اگر $2 ارب سالانہ خرچ ہوئے تو وہیں امریکہ کی جانب سے سن 2010 اور 2012 کے درمیان سالانہ تقریباً $100 ارب خرچ ہوئے۔ لیکن سقوط کابل کو جنوبی ویتنام کے واقعات سے بھی تشبیہ دی گئی۔ دوستو، ریپبلکن پارٹی کی کانگریس میں رکن اسٹیفنک نے ٹویٹ کیا کہ یہ جو بائیڈن کا سیگون بھی ہے، بین الاقوامی منظرنامے پر ایک تباہ کن ناکامی جسے کبھی فراموش نہیں کیا جائے گا۔ امریکی فوجیوں کے انخلا کے بعد طالبان کے قبضے سے افغانستان میں ایک قسم کا انسانی بحران بھی پیدا ہو گیا،
جس کے سبب لاکھوں لوگ بے گھر بھی ہوئے۔ اسبیب کا کہنا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ دیکھنا ضروری ہے کہ آیا بین الاقوامی برادری کی طرف سے طالبان حکومت کو منظور کیا جائے گا یا نہیں۔ مجھے اس معاملے پر بہت زیادہ شکوک اور شبہات بھی ہیں، اور اگر عالمی برادری کے لیے طالبان سے نمٹنا ناممکن ہو جاتا ہے تو یہ دیکھنا دلچسپ ہوگا کہ کیا کوئی دوسری طاقت دنیا کی سلطنتوں کا قبرستان کہے جانے والے افغانستان پر حملہ کرنے کا خطرہ مول لیتی ہے یا نہیں۔ اس سوال کا جواب ابھی باقی ہے۔ دوستو، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا افغانستان کے حالات و واقعات پر۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کل انشاءاللہ ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ اب تک دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔